بسم الله الرحمن الرحیم. اسلامک یونیک کے معزز دوستو السلام علیکم. آج میں حاضر ہوا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جس میں میں بات کروں گا پاکستان کی خوبصورت مسجد کی. گرینڈ جامعہ مسجد پیریا ٹاؤن لاہور پاکستان کی تیسری سب سے بڑی مسجد ہے. اس کا پہلا افتتاح 6 اکتوبر 2014 کو عید الاضحیٰ پر کیا گیا اور دوسری بار 5 دسمبر 2014 کو باقاعدہ جمعہ کی نماز سے مسجد عوام کے لیے کھول دی گئی. اس کے اندرونی حصے میں 25,000 نمازیوں کی اور جبکہ سین مرکزی ہال کے دالان کو ملا کر کل 70,000 نمازی ایک وقت میں نماز ادا کر سکتے ہیں. اس کا فن تعمیر کچھ اس طرز کا ہے جیسے بادشاہی مسجد، مسجد وزیر خان اور شیخ زاہد مسجد ہیں. اس کی تعمیر میں 4 بلین سے زائد کی پاکستانی رقم خرچ ہوئی ہے. مسجد 4 میناروں اور 20 چھوٹے اور 1 بڑے گنبد پر مشتمل ہے. ہر مینار کی اونچائی 165 فٹ ہے جبکہ اس کا بیرونی حصہ 4 ملین ملتانی ٹائل پر مشتمل ہے. اس کے علاوہ مرکزی ہال کو ترکی سے اپنی مرضی کے مطابق بنوائے گئے قالینوں اور ایران سے منگوائے گئے 50 فانوسوں سے سجایا گیا ہے. گرینڈ جامعہ مسجد کو پاکستان کی سب سے بڑی مسجد ہونے کا اعزاز حاصل ہے اور ساتھ یہ دنیا کی 7ویں بڑی مسجد بھی ہے. لاہور کے علاقے بیریا ٹاؤن میں تعمیر کی جانے والی اس مسجد میں بیک وقت 70,000 نمازیوں کی نماز ادا کرنے کی گنجائش ہے اور 25,000 نمازیوں کی اندرونی احاطے میں گنجائش ہے. 165 فٹ بلند اور 4 میناروں کے ساتھ ایک عظیم شان گنبد اور 20 چھوٹے گنبدوں پر مشتمل یہ مسجد پاکستانی ثقافت اور اسلامی آرٹیکلچر کا منفرد نمونہ ہے. مسجد میں خواتین کے لیے الگ سے نماز کی جگہ بھی ہے جبکہ ایک اسکول اور اسلامی آرٹ گیلری بھی ہے. اللہ حافظ. انشاءاللہ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ.